بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ جمعہ کے دن سورت کہف پڑھنے کی فضیلت کیا ہے۔ جو شخص بروز جمعہ سورت کہف پڑھے، اس کے لیے دونوں جمعوں کے درمیان نور روشن ہوگا۔ اس نور کی وجہ سے وہ گناہوں سے، غفلت سے اور شیطان سے حفاظت میں رہے گا، نیکی میں دل لگائے گا، اللہ اور آخرت کا خوف غالب رہے گا۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں، یعنی جمعہ کے دن سورت کہف کی تلاوت کیا کریں، بلکہ قرآن کی تلاوت کو روز کا معمول بنائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔